تو میرے بھائی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اس امت کی اصلاح تربیت کیسے ہوگی؟ جیسے شروع میں صحابہ کے زمانے میں قرآن کے ذریعے اس کی اصلاح ہوئی، تربیت ہوئی، اور صحابہ قرآن کو لے کے پوری دنیا میں پھیل گئے اور بڑی بڑی سلطنتوں کو انہوں نے فتح کر لیا۔ اسی طرح آج بھی اگر قرآن کا درس گھر گھر میں ہو، گلی محلے میں ہو، مسجدوں میں ہو، دیکھیں ہمارے اندر ایک زبردست قسم کا اللہ انقلاب برپا کر دے گا۔